दुनिया में जो एक तारीखी कामयाबी हासिल की है, जिसे दुनिया के ममालिक की जानिब से ना सिर्फ सराहा जा रहा है बल्कि पाकिस्तान को सताइशी पैगामात भी भिजवाए जा रहे हैं। पाकिस्तान ने इस जंगबंदी के लिए बतौर सालिस जो एक रोल अदा किया, उस रोल पे और सालसी के इस प्रोसेस के दौरान जो मोदी सरकार का भारत का जो एक भयानक किरदार था, BBC ने एक खौफनाक रिपोर्ट शाया की है, जिसमें BBC की जानिब से भारत का जो मकरूह चेहरा रहा सालसी के इस प्रोसेस के दौरान, भारत के उस मकरूह चेहरे को कैसे BBC की रिपोर्ट में बेनकाब किया गया है। मुज़ाकरात की बैठक इस्लामाबाद में होने जा रही है, क्योंकि जंगबंदी के बाद जो ईरान अमेरिका के माबैन अगला जो मरला है वो बाहमी मुज़ाकरात का है। तो तारीखी बैठक है वो कल इस्लामाबाद यानी पाकिस्तान के कैपिटल सिटी में होने जा रही है। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो पाकिस्तान ने बतौर सालिस ईरान अमेरिका के माबैन जंगबंदी कराकर दुनिया में जो एक तारीखी कामयाबी हासिल की है, जिसे दुनिया के ममालिक की जानिब से ना सिर्फ सराहा जा रहा है बल्कि पाकिस्तान को सताइशी पैगामात भी भिजवाए जा रहे हैं। अब पाकिस्तान ने इस जंगबंदी के लिए बतौर सालिस जो एक रोल अदा किया, उस रोल पे और सालसी के इस प्रोसेस के दौरान जो मोदी सरकार का भारत का जो एक भयानक किरदार था, उस किरदार पर BBC ने एक खौफनाक रिपोर्ट शाया की है, जिसमें BBC की जानिब से भारत का जो मकरूह चेहरा रहा सालसी के इस प्रोसेस के दौरान, जंगबंदी से पहले भारत के उस मकरूह चेहरे को कैसे BBC की रिपोर्ट में बेनकाब किया गया है, इस रिपोर्ट की तफसीलात ब्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन इस रिपोर्ट के मंदरजात पे आने से पहले हम बात करेंगे जो ईरान अमेरिका के माबैन सीज फायर हो चुका है, और इस सीज फायर के बाद दुनिया के ममालिक जहां पाकिस्तान को सराह रहे हैं, पाकिस्तान को सताइशी के पैगामात भिजवाए जा रहे हैं, वहीं दुनिया के ममालिक पाकिस्तान से ये उम्मीद कर रहे हैं, गो कि पाकिस्तान भी पुरुमीद है कि जो मुज़ाकरात की बैठक इस्लामाबाद में होने जा रही है, क्योंकि जंगबंदी के बाद जो ईरान अमेरिका के माबैन अगला जो मरला है वो बाहमी मुज़ाकरात का है, वो बाहमी हतमी मुआहदे का है। और इस सिलसिले में जो तारीखी बैठक है वो कल इस्लामाबाद यानी पाकिस्तान के कैपिटल सिटी में होने जा रही है। तो दुनिया पाकिस्तान से उम्मीद लगाई बैठी है, पाकिस्तान भी पुरुमीद है कि जो आर्जी जंगबंदी हुई है ईरान अमेरिका के माबैन, इस जंगबंदी के बाद जो कल इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की बड़ी नशिस्त सजेगी, जिसके लिए आज इस्लामाबाद में जो सिक्योरिटी के इंतजामात हैं वो भी बढ़ाए जा रहे हैं। इस्लामाबाद की जो कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू है उसको भी सजाया जा रहा है। तो पाकिस्तान पुरुमीद है कि इस आर्जी जंगबंदी को मुज़ाकरात के इस प्रोसेस के जरिए, जिसमें पाकिस्तान मेज़बान मुल्क के तौर पे सामने आया है, पाकिस्तान इस सीज फायर को पायदार जंगबंदी में, पायदार अमन और इस्तेहकाम में तब्दील करने में कामयाब हो जाएगा। अब इस मुज़ाकरात के प्रोसेस के लिए जो दोनों ममालिक के वफूद हैं, चाहे अमेरिका का डेलीगेशन है चाहे ईरान का डेलीगेशन है, वो आज पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। लेकिन निगोशिएशन की इस टेबल, निगोशिएशन का आगाज होने से पहले जो पाकिस्तान के नायब वजीर खारजा इसहाक डार साहब, उनकी जानिब से जो एक पहले हाथ संभाला गया था टेलीफोनिक डिप्लोमेसी का, जिसमें वो दुनिया के ममालिक के वज़ीर खारजे के साथ जो है वो राब्ते में रहे। अब कल की इस बैठक का आगाज होने से पहले भी इसहाक डार साहब जो हैं एक मरतबा फिर वो मुतहरक हुए हैं। टेलीफोनिक सफारतकारी का महाज उन्होंने दोबारा से संभाल लिया है, और आज भी इसहाक डार साहब ने यूरोपीय यूनियन के जो वज़ीर खारजा हैं, कनाडा की जो वज़ीर खारजा हैं, सऊदी अरेबिया के जो वज़ीर खारजा हैं, फैसल बिन फरहान कुवैत के जो वज़ीर खारजा हैं, और दुनिया के दीगर ममालिक के साथ रब्ता करके जो कल इस्लामाबाद में ईरान अमेरिका जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं उस प्रोसेस पर जो है दुनिया के वज़ीर खारजा को जो है वो एतमाद में लिया है, मुज़ाकरात के इस प्रोसेस पर जो है उनके साथ तबादला ख्याल किया है। अब कल जब ये बैठक सजेगी तो पाकिस्तान भी पुरुमीद है, दुनिया भी पुरुमीद है कि इसका कोई पॉजिटिव नतीजा सामने आएगा। जो आर्जी जंगबंदी है वो डेफिनेटली पाकिस्तान उसको जो है मुस्तकिल जंगबंदी में कन्वर्ट करने में जो है वो कामयाब हो जाएगा, और खित्ता जो है वो पायदार अमन की तरफ वापस लौट जाएगा। लेकिन इस दौरान नाज़रीन, आज जो BBC की जानिब से एक रिपोर्ट शाया की गई है, और जो पाकिस्तान ने जंगबंदी के जरिए जो तारीखी कामयाबी हासिल की है, BBC की रिपोर्ट ने और पाकिस्तान की इस कामयाबी ने भारत को एक बड़ा झटका पहुंचाया है। अब मोदी सरकार के पाकिस्तान के खिलाफ जो अज़ाइम थे जब से वो वज़ीर आज़म भारत के बने हैं, उनकी कोशिश ये रही
ان کا مقصد یہ رہا کہ پاکستان کو کسی طریقے سے سفارتی تنہائی کا شکار کیا جائے. اور اس تنازع کے دوران بھی آپ نے یہ دیکھا کہ جو مودی سرکار تھے وہ مکمل طور پہ بھارتی حکومت، ایران، امریکہ، اسرائیل تنازع پہ مکمل طور پہ خاموشی اختیار کی رکھی. دنیا بھی خاموش تھی. پاکستان واحد ملک تھا جس نے خاموشی اختیار نہیں کی، بلکہ پاکستان نے خاموشی کے ساتھ سفارتی ڈپلومیسی کی، دنیا کے ممالک کے ساتھ رابطہ کیا. اور بی بی سی اپنی رپورٹ میں لکھ رہا ہے کہ پاکستان نے بڑی اچھی سفارتکاری کرتے ہوئے امریکہ کے ساتھ، ایران کے ساتھ اور چین کے ساتھ نہ صرف رابطہ کیا بلکہ ان ممالک کا پاکستان کی سیاسی عسکری قیادت نے اعتماد بھی حاصل کیا. اور یہ ایک بڑا مشکل ٹاسک تھا جو بی بی سی کی رپورٹ میں کہا گیا ہے. لیکن اس دوران جو ہے بھارت کا کردار کیا تھا؟ بھارت کے کردار سے متعلق جیسے میں نے اب سے کچھ دیر پہلے کہا کہ مودی سرکار کی پہلے دن سے یہ کوشش رہی جب سے وہ بھارت کے وزیر اعظم بنے ہیں کہ دنیا میں پاکستان کو سفارتی تنہائی کا شکار کیا جائے. اب اس جنگ بندی کے بعد جب دنیا کے ممالک کی جانب سے پاکستان کو سراہا جا رہا ہے تو بھارت میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے. وہ بھارت جو پاکستان کو تنہا کرنا چاہتا تھا، آج وہ بھارت دنیا میں خود جو ہے وہ تنہا ہو چکا ہے، سفارتی تنہائی کا شکار ہو چکا ہے. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ بی بی سی اس پہ رپورٹ یہ کرتا ہے کہ اس تنازع کے دوران مودی سرکار کا جو جھکاؤ تھا وہ اسرائیل کی طرف تھا. بھارت جو ہے وہ سفارتی توازن کو برقرار نہیں رکھ سکا، بلکہ بی بی سی کی اس رپورٹ میں جو انڈیا کی اپوزیشن ہے، انڈیا کے جو تجزیہ کار ہیں، ان کو بھی کوٹ کر کے کہا گیا ہے کہ اپوزیشن کی جانب سے بھارت کی جو مکمل طور پہ سفارتی ناکامی ہوئی ہے، اس کشیدگی، اس تنازع کے دوران جو بھارت نے خاموشی اختیار کر رکھی اور جو اپنا وزن تھا وہ اسرائیل کے پلڑے میں ڈال دیا، اس سفارتکاری کے اوپر جو ہے بی بی سی کی رپورٹ میں بھارت کی اپوزیشن کی جانب سے اور بھارتی تجزیہ کاروں کی جانب سے جو ہے اس پہ طنز کیا جا رہا ہے. اب مودی سرکار کو جو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے کہ آپ تو چلے تھے پاکستان کو سفارتی تنہائی کا شکار کرنے، آپ تو خود سفارتی تنہائی کا شکار ہو گئے. اور جو دنیا کے ممالک کو ایک ناممکن نظر آ رہا تھا جب یہ کشیدگی ایران، امریکہ کی چل رہی تھی، پوری دنیا اس پہ خاموش تھی، تو پاکستان نے اپنی خاموش ٹیلی فونک سفارتکاری کے ذریعے جو ناممکن نظر آ رہا تھا اس ناممکن کو جو ہے وہ ممکن بنا کے دنیا کو حیران کر دیا. اب بی بی سی کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جہاں پاکستان اپنی سفارتکاری کر رہا تھا، ایران کے ساتھ رابطے میں تھا، امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ ڈپلومیسی چل رہی تھی، چین کے ساتھ بھی جو ہے وہ پاکستان رابطے میں تھا، خطے کے جو خلیجی ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی پاکستان مسلسل جو ہے وہ رابطوں میں رہا. اس دوران بھارت جو تھا وہ سفارتی تنہائی کا شکار بھی تھا. اور بھارت کی جانب سے جو مودی سرکار نے اسرائیل کا دورہ کیا، جس میں مودی کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جو اسرائیل ہے وہ بھارتیوں کی فادر لینڈ ہے، انڈین جو ٹیریٹری ہے وہ مادر لینڈ ہے، تو ایسی سفارتکاری سے جو ہے وہ بھارت کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا لگا ہے، جو پاکستان نے جنگ بندی کے ذریعے ایک بڑی کامیابی حاصل کی ہے، جو کہ آئندہ آنے والے دنوں میں تاریخ میں پاکستان کی ایک بہت بڑی کامیابی اور پاکستان کا ایک بہت بڑا اعزاز بھی ہے. اور بی بی سی کی رپورٹ میں کہا جا رہا ہے کہ اس وقت پاکستان نے جو سفارتکاری جو پاکستان کی جانب سے کی جا رہی ہے، پاکستان کے دنیا کے طاقتور ممالک کے ساتھ بڑے متوازن تعلقات ہیں، چاہے امریکہ ہو، چاہے رشیا ہو، چاہے روس ہو، چاہے دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، پاکستان جو ہے وہ اپنی سفارتکاری کے حوالے سے اب دنیا میں جانا اور پہچانا جا رہا ہے. جبکہ مودی سرکار جس نے اس معاملے کے اوپر ایک مکرو ان کا کردار بھی تھا، ان کی سفارتی خاموشی بھی تھی، اس ساری تنازع میں، کشیدگی میں بھارت کے حصے میں کیا آیا؟ جو مودی سرکار نے اسرائیل کا دورہ کر کے وہاں پر نیتن یاہو کو جو حق کیا، جو جھپی ڈالی، بھارت کے حصے میں صرف وہ جھپی آئی ہے، بلکہ پاکستان کے حصے میں ایک بڑی سفارتی کامیابی آئی ہے. اور پھر جو بی بی سی کی رپورٹ ہے، اس کے بعد جو کل اسلام آباد میں تاریخی بیٹھک ہونے جا رہی ہے ایران امریکہ کی، اس نشست کو بھی لے کے جیسے میں نے اب سے کچھ دیر پہلے کہا کہ پاکستان کا جو کردار تھا وہ بھی دنیا کے سامنے ہے، بھارت کا جو کردار تھا وہ بھی دنیا کے سامنے ہے، جس پر بی بی سی نے ایک مکمل رپورٹ بھی شائع کر دی ہے. تو دنیا پاکستان کے ساتھ امید لگائے بیٹھی ہے. جو پاکستان کی عسکری قیادت ہے، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں، ان کی جو ملٹری ڈپلومیسی رہی، اور جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب ہیں، ان کی طرف سے جو سفارتکاری کی گئی، جو ان کا ویژن تھا، جو پاکستان نے ایک موقف دیا تھا
کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں بلکہ سفارتکاری کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے، تو پاکستان نے دنیا کے ممالک کے سامنے اس کو ثابت کر کے دکھایا ہے۔ اور پاکستان کے یہ پروف کرنے پر ہی دنیا اب یہ امید لگا کے بیٹھی ہے کہ کل جو اسلام آباد میں نشست ہونے جا رہی ہے، پاکستان ڈیفینیٹلی بھرپور کوشش کرے گا کہ ایران امریکہ کے مابین اس نشست کے دوران جو مذاکرات اور جو باہمی حتمی معاہدے کا جو مرحلہ ہے، اسے کامیابی کے ساتھ مکمل کر کے جنگ بندی کو پائیدار امن میں جو ہے وہ تبدیل کر سکے۔ یہ دنیا پاکستان کے ساتھ امید لگا کے بیٹھی ہے، اور پاکستان کی بھی یہی امید ہے کہ جیسے انہوں نے پہلے ناممکن کو ممکن کر کے دکھایا، جنگ بندی کرائی ایران امریکہ کے مابین، تو یہ جو مشکل کام ہے پاکستان اس کو بھی کر گزرے گا، اور یہ جو عارضی جنگ بندی ہے اس سے مستقل پائیدار جنگ بندی میں پاکستان کنورٹ کرنے میں ڈیفینیٹلی کامیاب ہوگا۔